Assembly. वो स्पीकर साहब आ जाएं बारे ये शुरू करें। अल्लाह का फजल करम से तो रियासत जम्मू कश्मीर के सारे अंसर बैठे हुए, सुबह जम्मू भी बैठा हुआ है और सुबह कश्मीर के लोग भी। अगर आपको याद हो दो सूबे थे, सुबह कश्मीर और सुबह जम्मू। तो आज अल्लाह का फजल करम से आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर वाहिद हुकूमत है इस 84,000 मरबा मील में जो रियासत जम्मू कश्मीर के बाशिंदों को रिप्रेजेंट करती है। कादर साहब उन 12 सीटों में से एक है जो माजरी जम्मू कश्मीर पाकिस्तान में मुकीम। प्रेस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद यह था कि कल से जो एक अफवाह थी या एक खबर थी कि हिंदुस्तान की हुकूमत जो है बीजेपी की हुकूमत वो कश्मीर के अंदर कोई आइनी तब्दीली जो है वो बरपा करना चाहती है, उसमें दो आइन में हिंदुस्तान का जो आइन है उसके अंदर था दफ़ा 370 और 35A। जहाँ तक 370 का ताल्लुक है उसको हम मानते ही नहीं हैं, हम हिंदुस्तान के आइन को मानते ही नहीं, वो रखें ना रखें उससे हमें कोई गर्ज नहीं, उससे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अलबत्त 35A जो है इसलिए कि वो रियासत जम्मू कश्मीर के खुद हुक्मरान ने बनाई थी, महाराजा हरी सिंह ने बनाई थी रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों के तहफ़ के लिए, उनके आइनी कानूनी इकतसादी समाजी हकूक़ के लिए। आज जो हमने ये आपने देखा है, ये जो हमने एहतजाज है हमारा, ये रियासत जम्मू कश्मीर की तकसीम के हवाले से है कि हिंदुस्तान ने अमलन पहले तो वह कहता रहा कि सारी रियासत जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान का आइन का हिस्सा है, टूटा गया, गिलगित पर भी अपना हक जताता था, लाचियों में भी। आज उसने उसको तकसीम करने की कोशिश की है हिंदुस्तान ने। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि जो कुछ मोदी वहाँ पर कर रहे हैं इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये करे भी तो अपना वो कोई मसला कश्मीर ख़त्म नहीं होता। यानी तकसीम उसने इस तरह की कि जो लद्दाख डिवीज़न था जहाँ इंसान रहते हैं, लोग रहते हैं, ठीक है आबादी कम है लेकिन लोग रहते हैं, रियासत जम्मू कश्मीर कोई 1.5 करोड़ की आबादी से कई खुदमुख्तार मुल्क भी आबादी में छोटे हैं, आज़ाद कश्मीर से भी छोटे कई ममालिक हैं दुनिया के अंदर। उसने उसको तकसीम किया, उसको यूनियन टेरिटरी का हिस्सा बनाया। अच्छा, अभी जो खबरें आ रही हैं मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के वजूदों को खुद कन्फ्यूज़ है कि वो किस किस्म का आइनी ढांचा जो है वो रियासत जम्मू कश्मीर के मकूजा हिस्से में जो है वो नाफिज करना चाहती है। अब कोई हमें भी समझ नहीं आ रही और ना शायद उनको खुद समझ आ रही है। तो इस हवाले से जो सूरत हाल पैदा हुआ, कल नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास था, उनका भी शुक्रगुजार हूँ प्रेस ऑफ पाकिस्तान का, उन्होंने मुझे भी उस पर बुलाया, बैसे थे वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर, मुझे भी बात करने का वहाँ पर मौका मिला। आज 4 बजे नेशनल असम्बली का इजलास और कल मिश्र का इजलास भी तलब कर लिया गया। तो ये एक वाहिद मसला है अल्लाह के फजल करम से, 173 का कॉन्स्टिट्यूशन और एक रियासत जम्मू कश्मीर का ये जो मामला है इसमें पाकिस्तानी कौम पूरी तरह से सारे चारों इकाइयाँ उस पर मुतहद और मुतफिक है इस हवाले से। तो मैं मुबारकबाद भी पेश करता चाहता हूँ सब पोलिटिकल पार्टीज़ को, हुकूमत को, कि उन्होंने वक्त की ज़रूरत को महसूस करते हुए इस सूरत हाल को जो है वो किया। अब उन्होंने ये किया है कि कुछ आज़ाद कश्मीर के लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी उन्होंने क्लस्टर जो एमुनेशन उसका इस्तेमाल किया है, और ये एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है कि जो ये जो पन बिजली के मनसूबे इस पर जंग की मिस सूरत में भी अटैक नहीं किया जाता। तो उन्होंने 4 दिन पहले जो है वो जो नुसेरी जो नीलम झेलम हाइड्रल प्रोजेक्ट है उसकी जहाज से उसकी डाइवर्शन है उस जगह पर भी उन्होंने जो है वो अपने तोप के गोले दागे और वहाँ पर हमारे लोग भी जख्मी हुए। हमारा एक पुलिस वाला जो था वो बड़ी मुश्किल से बचा, उसकी हालत खतरे में थी, आप खतरे से बाहर है। तो इस छोटे बच्चे भी उसमें जो है मुतासर हुए। फिर इस तरह से तखरीबी कार्रवाई भी करना चाहता है, नीचे दरिया बहता है उसमें वो अपना ये क्लस्टर बम और टायर बम फेंक देता है, वो किनारे पर लगते हैं। अब बच्चे छोटे आम देहाती लोग हैं, उनको समझ नहीं आती, उससे उनको नुकसान होता है और ऐसा हुआ है। इसी तरह से फिर वो उसने रास्ते भी बंद कर देता है जिससे लोगों को तकलीफ होती है, और वो इस तरह की कार्रवाइयाँ करने जाता है। वो करना इसलिए चाहता है कि जो कुछ उस कश्मीर के अंदर कर रहा है वो ये LOC के ऊपर ये कार्रवाई करके, तो वो ये करना चाहता है कि ये दुनिया को बताना चाहता है कि यहाँ से दरअंदाजी हो रही है। अब वो डबल लेयर है उसकी, जो उसके जो उसने रखी है अपना, उसकी जो उसने बारबर जो फेंस जो उसने लगाया लगाया भी अपने एरिए के अंदर। और मैं ये बात आपको बताना चाहता हूँ कि चूँकि उनके एरिए के अंदर है वो, उसके वो बाहर भी आ सकते हैं LOC तक। उसमें यह है कि वहाँ से वो आकर तो वो उनके जो फौजी हैं वो आकर जो है तकरीबी कार्रवाइयाँ करते हैं, IDs ले करते और इस तरह की चीज़ें ले करते हैं हमारी बॉर्डर के ऊपर आके,
چونکہ 740 کلومیٹر ہے لمبا بارڈر ہے، جنگل ہے، پہاڑ ہے، پورے 740 کلومیٹر کو جو ہے نا وہ ہیومنلی مین کرنا مشکل کام ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ یہ خود جو ہے یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ پھر شاید وہ کسی جگہ سے، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، کسی جگہ سے اس بارڈر فینس کو کھولے گا بھی، وہ کچھ ایسی اطلاعات بھی ہے کہ شاید وہ کسی جگہ سے کھولے گا بھی، تو اس سے یہ ثابت کرے گا کہ یہ یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں، ملیٹنٹس جاتے ہیں، انہوں نے اس کو کاٹا ہے، کھولا ہے، یہ سارا کچھ بتائے گا۔ وہ پورا پروپیگنڈا کرے گا پاکستان کے خلاف کہ یہ جو ہے یہ جو کشمیر کا جو انریسٹ ہوا ہے اس وجہ سے یہ لوکل نہیں ہے، انڈیجنس نہیں ہے، بلکہ اس کو باہر سے جو مدد دی جا رہی ہے۔ تو کل بھی جو گفتگو ہوئی تھی، میں اس سے پہلے وزیر خارجہ سے بھی ملا تھا، تو میں نے اس پہ تجویز پیش کی تھی کہ فوری طور پر اسٹرانگ ڈپلومیٹک انفینسو لانچ کیا جائے، چونکہ مودی کے پاس وقت کم ہے، وہ کچھ نہ کچھ ایک دو دن کے اندر کر بیٹھے گا، کر گیا آج وہ، اور وہ آپ نے دیکھا اس کے اندر بھی راجیہ سبھا کے اندر بھی کچھ پارٹیز جو ہے انہوں نے اس سے اختلاف بھی کیا، بہرحال ان کا معاملہ ہے، لیکن ہم جہاں تک جو ہے وہ آزاد کشمیر کی حکومت کا تعلق ہے، آزاد کشمیر کے عوام کا تعلق ہے، مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کا تعلق ہے، ہم اس قسم کی کسی چیز کو مانتے ہی نہیں، ہم ہندوستان کو آئین کو مانتے ہی نہیں جب اس کا حصہ ہی نہیں ہے ریاست جموں کشمیر۔ اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ البتہ یہ بات ضرور ہے کہ اگر وہ ان چیزوں کو ختم کرتا ہے تو جن شرائط پر مہاراجہ ہری سنگھ نے جو فیک جو ایک کہہ لیں اپنا جو ایکسیشن جو کی تھی وہ بھی ختم ہو جاتی ہے، اس کا بھی وجود باقی نہیں رہتا ہے، یعنی جو اس وقت کا جس کو ہندوستان نے اس وقت کا ایک حکمران تسلیم کیا، اس نے جو مطلب ہے اس ان کے ساتھ جو معاہدہ کی، اس کی بھی وہ خلاف ورزی کر بیٹھے، اور میرے نقطہ نظر میں اس کو ختم کرنے سے ہندوستان جو ہے نا وہ کشمیر میں سے اب اس کا وہ اٹوٹ ٹانگ نہیں رہا جو پہلے وہ کہتا تھا کہ جی اس 370 کی وجہ سے یہ ہے، 35A کی وجہ سے خصوصی حیثیت دی ہم نے، یہ کیا ہم نے، وہ کیا، اس کا اپنا سٹانس جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ تو اس حوالے سے یہ ایک تو ہم نے یہ کہا کہ آزاد حکومت نے کل ہم نے اپنے اس کا کیبنٹ کا ایک ہنگامی اجلاس بھی رکھا ہے، قومی اپنے ہماری اپنی اسمبلی کا ہم نے ایک خصوصی اجلاس بلا، وزیر اعظم پاکستان کو دعوت دی، وہ ان شاء اللہ تشریف لائیں گے اس میں، اور وہ اپنا ورشن جو ہے ویسے تھے وزیر اعظم پاکستان جو وہ دیں گے۔ میں پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کا شکر گزار ہوں کہ ان کے سربراہوں نے جو ہے اس کے بارے میں اپنا ورشن دیا ہے، کل بھی وہ بات کریں گے۔ میں نے کابینہ کا اجلاس لیٹ کیا ہے تاکہ میں بھی اس میں جا کے بیٹھ سکوں، میرے سے اسپیکر صاحب بھی اور ہمارے باقی جو اراکین اسمبلی اور گزرا ہے وہ جو یہاں پر موجود ہیں وہ بھی اس میں جا کے بیٹھ سکے، اور تاکہ ایک یکجہتی کا اظہار ہو۔ سچی بات یہ ہے کہ پالیسی ہمیشہ پارلیمنٹ سے فلو کرتی ہے، تو باقی ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں فوج پاکستان پر پورا یقین ہے، یہ دنیا کی ون آف دی بیسٹ فائٹنگ جو ہے وہ آرمی ہے دنیا کے اندر، ٹرینڈ فوج ہے، اور یہ ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے اس کا لائن آف کنٹرول کا بھی، ورکنگ باؤنڈری کا بھی، انٹرنیشنل باؤنڈری کا پوری طرح سے یہ کیپیبل ہے اس کا دفاع کر سکے۔ اور اگر ہندوستان نے کوئی ایسی کوئی مہم جو کرنے کی کوشش کی آزاد کشمیر کے اندر، میں واللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں آزاد کشمیر کا مرد و زن، بچہ بچہ اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور ہم نے کچھ حساب پرانے بھی چکانے ہیں ہندوستان کے ساتھ، پچھلے 72 سال سے جو کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم کرتا رہا ہے وہ اس پر بھی، اور ایل او سی کے اوپر بھی۔ تو انشاءاللہ ہندوستانی افواج کا ہم نے جو ہے قبرستان بنائیں گے انشاءاللہ کشمیر کے اندر۔ تو یہ میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت صورتحال بڑی سنگین ہے، انہوں نے جو پرو انڈیا لیڈرشپ تھی اس کو بھی نظر بند کیا ہوا ہے، باقی تو کیے ہی ہے، پھر ہمارے کوئی 40 کے قریب جو ہے کشمیری جو ہے حریت پسند جو ہے جو وہ ہیں ان کو تہاڑ جیل میں نظر بند کیا، یاسین ملک صاحب کی صحت بڑی خطرے میں ہے، اس کو سلو پوائزننگ کر رہے ہیں جیسے یاسر رفات کے ساتھ ہوا تھا، اسرائیل نے کیا تھا، اسی طرح سے مسرت عالم صاحب ہیں، شبیر شاہ صاحب ہیں، ہماری بہن آسیہ اندرابی، وہ اپنے بے شمار لوگ ہیں، اسی طرح سے ہمارے بٹالی صاحب ہیں، ان کو ہائی کورٹ نے بھی جو ہے وہ ہاں جی ضمانت دی ہے، وہ سپریم کورٹ میں کیس ہے، ہائی کورٹ کی ضمانت پر ہندوستان نے نہیں مانا، اور وہ طرح طرح کے جو ہے مظالم وہاں پر ڈھا رہا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بات بتاؤں کہ یہ سب سے زیادہ نقصان جموں کے لوگوں کو ہوگا، انشاءاللہ میں ان سے اپیل بھی کروں گا شام کو کسی پروگرام میں، کہ آپ کے علم ہے کہ اسرائیل کے اندر جو فلسطین تھا اس کے اندر پہلے سے یہودی آباد تھے، تو جب اسرائیلی ریاست قائم ہوئی تو وہ جو آباد کار یہودی آئے جو یورپ سے آئے، روس سے آئے، باقی جگہوں سے آئے، اب وہ اول درجے کے شہری، اور جو مقامی جو یہودی تھا وہ دوسرے درجے کے شہری ہیں۔ سب سے زیادہ نقصان جو ہوگا وہ جموں کے لوگوں کو ہوگا، اس میں مسلمان بھی ہیں، اس میرے ہندو بھائی بھی ہیں۔ ریاست جموں کشمیر کی جو ہے نا اس کی خصوصیت ہے یونیورسٹی، یونٹی ان ڈائیورسٹی، یہ بنیاد تھی ریاست جموں کشمیر، یہ بنیاد تھی ہندوستان کے اندر تمام علاقوں کے اندر کی یونٹی ان ڈائیورسٹی،
جس کو ہندوستان نے تباہ کرنے کی سازش کی، پرتو کو الگ طرح سے ان کو خوف دلایا، ان سے سری نگر چھڑایا، وہ بیچارے روتے ادھر بیٹھے ہوئے، کوئی دہلی میں، کوئی جموں میں بیٹھا ہے، کیمپو میں، اپنے گھر جانا چاہتے لیکن ان کو وہ آنے نہیں دیتے، وہاں پر لوگ انتظار میں ان کو کہ آئے آپ ہمارے بھائی، واللہ اگر آپ سری نگر جائیں وہاں مسلمان بھی کھڑا اور ایک ہندو پنڈت بھی کھڑا، آپ فرق محسوس نہیں کریں گے، یہ مسلمان ہے، ہندو کون ہے، مسلمان کون ہے، اس طرح کے اللہ کے فضل و کرم سے کشمیر کے اندر صورت آ رہی ہے۔ تو باقی ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے وہ راج شیر کی حکومت نے اپنے وہ تمام اقدامات کیے ہوئے، جو اگر ایل او سی کے اوپر کوئی مشکل پیش آئی تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آزاد فین اپنا کردار ادا کرے گا، آزاد فین کے لوگ اپنا کردار ادا کریں گے۔ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ، میں عید کے دوسرے دن میں امریکہ جا رہا ہوں، شاہ غلام قادر صاحب جو ہے وہ کینیڈا جا رہے ہیں، اسی طرح سے ہم اپنے وزراء کا کچھ وفد بنا رہے ہیں فوری طور پر، جس میں برطانیہ میں، فرانس میں، جرمنی میں اور اس برسلز کے اندر، یہ ان جگہوں پر ہم بھیجنا چاہتے ہیں اپنے، تاکہ وہ کشمیری ڈائسپورا جو اس کو ہم اکٹھا کرے اور ہندوستان کا جو اصل چہرہ ہے وہ لوگوں کے سامنے لائے۔ اب بات یہ ہے کہ حکومت پاکستان کی ذمہ داری ہے، ٹرمپ صاحب نے ایک بات کہہ دی، برسالسی تو بات کی بات ہے، لیکن ہندوستان نے کیا کی اس لیے کہ اسے محسوس کیا چونکہ امریکہ نے بات کی تو امریکہ کی لائن کو بے شمار ملک ٹو کرتے ہیں، خاص طور پر ویسٹرن ملک ٹو کرتا ہے، کہ کل اگر اس پر بات ہونی چاہیے تو ہندوستان کو شاید جواب دینا پڑ جائے گا، تو انہوں نے پہلے ہی یہ کر لیا اپنی طرف سے اقدام کے، اس سے پہلے کہ یہ بات انٹرنیشنل ارینا میں کل ہندوستان سے پوچھا جائے ہیومن رائٹ وائلیشن کے حوالے سے، یہ رائٹ ٹو سیلف ڈیٹرمنیشن کے حوالے سے، تو کشمیریوں کو طاقت کے ذریعے کچل دیا جائے تاکہ کوئی بھی کھڑا نہ ہو۔ یہ اس کی غلط فہمی ہے ہندوستان کی، یہ 70 سال سے کر چکا، جتنی فورسز مزید بھیجتا ہے، مطلب ریگولر ٹروپس بھیجتا ہے، سینٹرل ریزرو پولیس کو بھیجتا ہے، کسی اور کو بھیجتا ہے، کشمیری اپنی بات سے باز نہیں آئیں گے۔ جو نئی نسل اس 89 کے بعد جو پیدا ہوئی ہے وہ کبھی بھی ہندوستان کا ریاست جموں کشمیر میں قبضہ برداشت نہیں کریں گے۔ تو میں اپنے جموں کے بھائیوں سے بھی اپیل کرتا ہوں اس میڈیا کے توسط سے کہ بنیے کی چال میں نہ آئیں، یہ دہلی کا بنیا جو ہے یہ انتہائی خطرناک ہے، اس کی چال میں نہیں آنا آپ نے، اور آپ نے ڈٹ کر اس کی مخالفت کرنی ہے۔ میں آپ سے ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی بقا کی لڑائی وادی کے لوگ اور آزاد کشمیر کے لوگ لڑ رہے ہیں اس وقت 35A کے حوالے سے، 370 سے ہمیں کوئی غرض نہیں ہے، وہ 380 بنائے، 375 بنائے، رکھے نہ رکھے، اس لیے کہ ہم ہندوستان کو آئین کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ یہ جو اسٹیٹ اسمبلی کا قانون تھا، یہ ریاست جموں کشمیر کا خود بنایا ہوا قانون تھا، اس کو ہندوستان کی حکومت نے جو وہ کیا۔ اب اس میں بہت سارے ایشوز ہیں، کانسٹیٹیوٹ اسمبلی نہیں ہے، کیا ہندوستان یہ کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا ہے، کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا، وہ ڈاکومنٹ اصل تھا فیک تھا، کیا تھا کیا نہیں تھا، اس کے بارے میں بڑی بحث ہے کہ وہ اصل میں وہ ڈاکومنٹ تھا کیا، جو ایک انسٹرومنٹ کا جو مہاراجا نے کیا تھا ان کے ساتھ، ان کے جو تھا وہ ایکسیشن کا، لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ، یا اس کے بعد میں اس کی جو انہوں نے وہاں پر تجدید کی تھی کرشنا مینن کے ساتھ، یہ لوک سبھا کے اندر جو کچھ کیا تھا۔ یہ میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، شاہ جی آپ نے کوئی بات اگر کرنی تو ذرا بات کر لیں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں آپ سے ہی گزارش کرنا مناسب، آپ نے کوئی بات، ہم نے کل سے ادھر، میں نے وزارت خارجہ میں بھی گیا تھا، میں نے ان سے یہ بات کی تھی کہ آپ جو فیکٹ فائنڈنگ مشن ہے، جو ہیومن رائٹس کی جو رپورٹ ہے، پہلی رپورٹ بھی دوسری بھی آ گئی، اس کے اندر انہوں نے دونوں طرف جانے کا جو ہے بارے میں درخواست کیا ہندوستان کی حکومت سے، پاکستان کی حکومت سے، ہندوستان کی حکومت نے انکار کر دیا۔ میں نے کل بھی وزیر خارجہ سے کہا، انہوں نے بھی اس بات سے اتفاق کیا کہ فیکٹ فائنڈنگ مشن کو آنا چاہیے، دیکھیں آزاد کشمیر کے اندر کیا ہے، کوئی ہمارے پاس چھپانے کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ انہوں نے تو اتفاق کیا ہے۔ اب جب اگر یہاں پر آئیں گے تو اس کا پریشر پڑے گا ہندوستان کے اوپر کہ وہ کیوں نہیں آنے دیتا، ایکسیس نہیں دیتا۔ اب اس نے کل سے ٹیلی فون بھی بند ہے، اس کو انٹرنیٹ تو گیا، عام ٹیلی فون بھی بند ہے، پوری طرح سے ریاست کا جو ہے وہ اس نے اس کو کر دیا ہوا ہے، لوگوں کو نکال رہے ہیں۔ یہ بھی اس نے ایک ڈرامہ کیا کہ جو ہندو یاتری ہیں، تاکہ جو اس نے ایک پلوامہ واقعے کے بعد مودی نے اپنی جو کانسٹیٹوئنسی بنائی تھی پاکستان کے خلاف، اس سے جو اس نے ووٹ حاصل کی، تو اس کو بتانا چاہتا ہے کہ جی کشمیر کے اندر جو ہے وہ بڑا خطرہ ہے ہندو آبادی کو، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کبھی کوئی ایسا پرابلم نہیں ہوا۔ تو وہ یہ اس نے ایک جان بوجھ کر ایک حرکت کی، بڑی بھونڈی حرکت کی ہے اس نے، کوئی کشمیری جو ہے کسی کی مذہبی معاملات میں مداخلت کے لیے تیار نہیں، اس سے یہ تو عرصہ دراز سے چل رہا ہے، سینکڑوں سال سے یہ معاملہ چل رہا ہے، تو وہ اس نے ایک جان بوجھ کر ایسی حرکت، وہ کرے گا ایسی حرکتیں بھی، وہ پاکستان پر الزام تراشی بھی کرے گا، وہ طرح طرح کی باتیں کرے گا۔ اب یہ ہم پر منحصر ہے کہ ہم کس حکمت عملی کے تحت کس طریقے کے ساتھ ہندوستان کے اس پروپیگنڈے کا اثر ظاہر بھی کرتے ہیں اور اپنا ویو پوائنٹ جو ہے وہ دنیا کے آگے پیش کریں۔ اس لیے کہ جو یہ کشمیر کے اندر کیا، یہ صرف سیز فائر لائن کو صرف نہیں رہے گا، یہ سپل اوور کر کے آزاد کشمیر میں بھی آئے گا۔ یہ جب آزاد کشمیر کے اندر آئے گا تو پھر ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بھی یہ ایک ایشو پیدا ہوگا۔ تو اس نے اس کو ایک پرامن خطے کو، مطلب ہے جس کو ہم چاہتے ہیں کہ یہ پرامن ہو، کشمیر کو اس کے حق و ارادیت کو ملے، ادھر امن قائم ہو، یہ ملک ترقی کرے، اس نے نئے سرے سے جو ہے کہ شاید اللہ جانے، میرا ایمان ہے
کہ کسی وقت جو ہے وہ خرابی میں بھی تعمیر کی ایک صورت ہوتی ہے. غالباً یہ وقت ایسا آ گیا کہ ہندوستان خود کشمیر کو گواہ بیٹھا. آج اس نے کشمیر, ریاست جموں کشمیر کو, پوری ریاست جموں کشمیر کو, وہ جموں ہو, وہ وادی ہو, وہ لداخ کے ایریا ہو, یہ تو خیر ہم تو پہلے ان سے باہر ہیں, کہ وہ اس کو آج گنوا بیٹھا ہے باضابطہ طور پر. وہ ہندوستان کا جو ہے وہاں پر جو ہے نا, میرا نہیں خیال کہ اب ہندوستان جو ہے زیادہ دیر تک جو اپنا غصبانہ وہاں پر فوجی تسلط کے ذریعے جو اپنا قبضہ برقرار رکھ سکے گا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں امت پاکستان پر پورا یقین ہے کہ وہ اس نازک مرحلے پر جب کشمیری اپنی, اس وقت کشمیری اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں, اپنی ایگزسٹنس کی لڑائی لڑ رہے ہیں, اپنے وجود کی لڑائی لڑ رہے ہیں اس وقت اس کشمیر کے اندر. اور ہمیں تشویش ہے کہ ہندوستان وہاں پر جینوسائڈ بھی کر سکتا ہے. اس حوالے سے کشمیر کے قتل عام کو روکنے کے لیے وزیر اعظم پاکستان کو چاہیے, ہم نے کل بھی ان کو سجیشن دیا, پھر کہتا ہوں کہ وہ سب جو ممالک ان کو خطوط لکھے, ٹیلی فون پر ان سے رابطے کرے, از خود کرے, پرائیویٹ سے خود کرے ان پر, تاکہ جو ہے وہ صورت حال سے آگاہ کر سکے, فارن منسٹر صاحب کو بھیجے, دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ ملا کر جو ہے وفود بھیجے جائے, جو پارلیمنٹیرین ان کو بھیجا جائے. ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو پرانے جو فارن سیکرٹریز ہیں ان کو بھی اس بات پر ساتھ رکھا جائے, ان کو بھی بھیجا جائے باہر, خاص طور جن لوگوں نے ہندوستان میں سرو کیا ہوا ہے, ہمارے ہائی کمشنر ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کر یہ پوری ایک ہمیں ایک اسٹریٹجی بنانی پڑے گی. ہندوسان نے یہ ٹیکٹیکل موو نہیں کیا, اس نے اسٹریٹجک موو کیا. ایک ہوتی ہے ٹیکٹیکل موو, جو اس نے فروری میں کیا تھا وہ ٹیکٹیکل موو تھی, یہ اس کی اسٹریٹجک موو ہے. اس اسٹریٹجک موو کو ایک اسٹریٹجک موو کے ذریعے ہم اس کو ناکام کر سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے اپنی حکومت پر بھی, مجھے پاکستان کے عوام پر بھی, میں پاکستان کے بھائیوں کا شکر گزار ہوں. میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے پچھلے 72 سال میں بالکل کشمیریوں کے ساتھ یکجان و دو قالب ہو کر ہمارا ساتھ دیا. آج یہ وقت ہے, ہم جمعے کے دن جو ہے وہ ایک کال دینا چاہتے ہیں احتجاجی, تو ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ بھی جمعے کے دن جو ہے وہ احتجاجی کال دے, اور پاکستان کے اندر جو ہے اس بڑا فرق پڑتا ہے جی, کشمیریوں کی بڑی تقویت پہنچتی ہے جب ایل او سی کے اس طرف یا ورکنگ باؤنڈری سے اس طرف, انٹرنیشنل باڈر سے اس طرف جو ہے, جب پاکستان کے بھائی جو ہے مرد و زن بچے جو ہے ان کی حمایت میں کھڑے ہوتے ہیں, تو یہ حمایت جو ہے ان کی کامیابی کا ذریعہ ہے. ہمارا وکیل پاکستان, ہمارا مستقبل پاکستان. اور پھر یہ بھی بتاؤں کہ آج محبوبہ مفتی بھی کہتی ہے کہ ہم سے غلطی ہوگی کہ دھوکوں میں ذریعہ, میں آپ کو وہ بات یاد کرانا چاہتا ہوں, شیخ عبداللہ اپنی کتاب میں لکھا, افسوس کہ ایک لیڈر نے جو ہے اس کی وجہ سے یہ ساری بات اس نے کہا تھا 44 میں جب قیادت تشریف لے گئے تھے, اس اپنی کتاب بادشاہ چنار میں لکھا ہے کہ جناح صاحب نے مجھے کہا تھا کہ عبداللہ میں نے یہ بات دھوپ میں سفید نہیں کی, کانگریس کا اعتبار نہ کر رہا, کبھی اعتبار نہ کرنا. آج وہی دن کشمیری کو دیکھنا پڑا, جو کانگریس کا بویا بیج تھا آج وہ اس کو کاٹنا چاہتی ہے, اس کی فصل کو جو اس نے بنائی تھی ایک جھوٹی فصل جو ہے, ایک مصنوعی فصل ہے, اس کو بی جے پی. تو یہی میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آزاد کشمیر کے عوام جو ہے پوری طرح سے صورتحال سے باخبر ہے, ہمارا میڈیا باخبر ہے. میں آپ کا شکر گزار ہوں, پچھلے 2 دن سے جس طریقے سے آپ نے کشمیر کے مسئلے کو ہائی لائٹ کیا, جس طرح سے کر رہے, یہی آپ کی یہی کشمیری کے ساتھ جو ہے نا کنٹریبیوشن ہو سکتی ہے. آپ کے وہ ٹی وی دیکھتے ہیں, آپ کے اسٹیشن دیکھتے ہیں, جب بھی وہ کوئی کھل جاتا ہے تو یہ آپ لوگوں کی بات وہاں تک پہنچتی ہے, ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا مربی, ہمارا محسن پاکستان کے لیے کیا کرتا ہے. بات جی جی کل صرف مسئلہ کشمیر تھا اور کوئی نہیں تھا, ایک تو ایل او سی کی صورت حال تھی, اور ایک جو یہ پرپوز جو انڈیا کا جو تھا کل تھا, جو آج اس نے جس کا وہ بانڈا اس نے پھوڑا ہے اپنی سے, وہ پٹاری سے اس نے وہ چیز نکالی ہے کہ یہ جو آئینی امینڈمنٹ تھی اس حوالے سے بات ہوئی ہے, تو ہم نے اسی پہ میں نے کل اس کو ان کو دعوت دی تھی, وہ انشاءاللہ تشریف لا رہے ہماری اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرنے, تاکہ اسے وہاں سے جو وزیر اعظم پاکستان بھی کوئی بھی ہو تو ان کی جو تقریر ہوتی ہے اس کا اپنا ایک اثر ہوتا ہے, تو ایک وہ کریں گے. دوسرا وہ جوائنٹ سٹنگ بھی انہوں نے بلا لیا, نیشنل اسمبلی کا اجلاس بھی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب جو ہے, یہ حکومت نے جو ہے یہ اقدامات اٹھائے تو ہم اس کی تائید اور حمایت کرتے ہیں. جی جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اسی والے سے کہیں جانا چاہتا ہوں, آپ سمجھتے ہیں میں آپ کا شکر گزار ہوں آپ تشریف لائے. بات یہ ہے کہ اس وقت ہم سچی بات ہے ہمارا دل خون کے آنسو ہو رہا ہے ہم سب کا, میں اور شاہ صاحب جو ہے نا اس کا تو سارا خاندان ادھر ہے, میرا آدھا اس طرف ہے.